اوقاف لیگ کے ساتھ تمام معاملات خوش اسلوبی سے حل کر لیں گے گورنر پنجاب. اتحادیوں کے ساتھ اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے چوہدری سرور. لاہور گورنر پنجاب چوہدری سرور کا کہنا ہے کہ اتحادیوں کے ساتھ اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے اور امید ہے کہ کاپ لیگ کے ساتھ تمام ایشوز کو خوش اسلوبی سے حل کر لیں گے. کاپ لیگ کے ساتھ تمام معاملات خوش اسلوبی سے حل کر لیں گے گورنر پنجاب. اتحادیوں کے ساتھ اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے چوہدری سرور. لاہور گورنر پنجاب چوہدری سرور کا کہنا ہے کہ اتحادیوں کے ساتھ اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے اور امید ہے کہ کاپ لیگ کے ساتھ تمام ایشوز کو خوش اسلوبی سے حل کر لیں گے.